आन वजाहत की मुंतज़िर थी। वजाहत को आते आते शाम हो गई। आन सारा दिन ही रोती रही थी। सबा उसे बार बार पूछती रही कि क्या वजह है, मगर उसने किसी बात का जवाब नहीं दिया और खामोशी से अपने मोबाइल पर भाई को बार बार कॉल करके पूछ रही थी कि तुम कहाँ पर हो। वजाहत के इंतज़ार में उस दिन का खाना भी नहीं खाया था। वजाहत को घर का एड्रेस आन ने खुद ही दिया था, वरना इस मेंशन के बारे में किसी को मालूम नहीं था। वजाहत जैसे ही मेंशन के पास पहुंचा तो दानियाल बाहर खड़ा हुआ था। उसे दानियाल ने बाहर ही रोक लिया। कौन है और आपको अंदर जाने की इजाज़त नहीं, आपके यहाँ आने की क्या वजह है? मैं अपनी बहन से मिलने आया हूँ, तो मुझे रोक नहीं सकते। आन ने दरवाजे पर वजाहत की आवाज़ सुनी तो वो फौरन ही बाहर दरवाजे पर आ गई और दानियाल को बोली, मेरा छोटा भाई है ये, इसको अंदर आने दो। तुम्हें कोई हक नहीं दानियाल उसको रोकने का। बीबी साहिबा, आप जानती हैं ना, साई ने मना किया है कि किसी को भी आपसे मिलने ना दिया जाए, चाहे वो जितना मर्जी करीबी रिश्ता ही क्यों ना हो। तुम्हारे साईं की किसी बात को मानने की पाबंद नहीं हूं मैं। ये मेरा भाई है, कोई गैर नहीं, मेरा अपना खून है। तुम्हारी हवेली वाले तो मुझे नुकसान पहुंचा सकते हैं, मगर मेरा भाई नहीं। बेहतर है खामोशी से मेरे भाई को अंदर आने दो, वरना मुझे मजबूरन खुद ही बाहर आना पड़ेगा। और तुम्हारे साईं को ये बात बुरी लगेगी कि मैं बाहर दरवाजे पर खड़े होकर ऐसे मामले देखूं। बीवी, जैसा आपका हुक्म, जाइए आप अंदर। दानियाल ने वजाहत को अंदर जाने दिया। वजाहत जैसे ही अंदर आया, आन उसके सीने से लग गई। दोनों बहन भाई बहुत ज़्यादा परेशान थे। आन तो रो रो कर ही चुप नहीं हो रही थी। वजाहत ने उसे खुद से अलग करके उसके आंसू साफ किए। हुआ क्या है, आप मुझे बताएं तो सही। आज मैं मीर से जवाब लेकर जाऊंगा, जिसने मेरी बहन की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। बताती क्यों नहीं आखिर, क्या कर दिया है मीर ने? मैं तुम्हें नहीं बता सकती, जो भी हुआ वो यहीं दफन हो जाए तो बेहतर है। मुझे अपने साथ ले जाओ, मैं चाहती हूँ कुछ पल सुकून के गुजारूं। मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मैं नहीं चाहती कि मेरा बच्चा इस माहौल में पैदा हो। आपा, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आपने मीर को नहीं बताया कि उसे नहीं मालूम कि आपकी तबीयत कितनी ख़राब है? नहीं, वो वजाहत, मुझे किसी चीज़ का हिसाब नहीं चाहिए, मुझे बस घर जाना है। क्या तुम्हें मुझे ले जाने में मसला है तो मुझे अभी बता दो। कैसी बातें कर रही हैं आप? मुझे क्यों एतराज़ हो सकता है? वो घर जितना मेरा है उतना ही आपका है। जाएं, तैयार हों, साथ लेकर जाऊंगा आपको। आन कमरे के अंदर आई और अपनी चादर उठाई। उसने अपने हाथों से तमाम जेवर उतार दिया था। अब महज उसके हाथों में एक अंगूठी थी जो उसे शादी पर मिली थी। जैसे ही आन बाहर आई, उसे मीर आता हुआ दिखाई दिया। मीर के हाथ में एक छोटा सा बच्चा था, जिसकी उम्र लगभग 3 माह थी। आन, आप चादर क्यों कर रही हैं? कहाँ जा रही हैं आप? तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। मेरी सुबह तुमने मेरी बात नहीं मानी थी। याद है मैंने तुम्हें कहा था कि एक बार अगर तुम चले गए तो फिर दोबारा मैं कभी वापस नहीं आऊंगी। जा रही हूँ अपने घर। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी दौलत और शोहरत। सिर्फ इज्जत ही चाहती थी मैं। मुझे तुमने सुबह बहुत अच्छे तरीके से बावर करा दिया है कि कितनी इज्जत करते हो तुम मेरी। आन, आप मुझ पर शक कैसे कर सकती हैं? अगर आपको मैंने किसी बात का जवाब नहीं दिया तो कोई बहुत बड़ी वजह थी। वजह तुम्हारी गोद में उठाई हुई है। बेटा है ना तुम्हारा। कौन है तुम्हारी बीवी? आखिर मैं भी तो देखूं जिसने आन अलमीर शाह को हरा दिया। वजाहत दोनों की बातें खामोशी से सुन रहा था। आन, ये मेरा बेटा नहीं है। आप कैसे सोच सकती हैं कि मैंने आपके साथ आपको धोखा दिया है? मैं किसी औरत की तरफ आपके बगैर निगाह उठाकर भी नहीं देख सकता। ये मेरा बेटा नहीं है। ये किसका बेटा है इसके बारे में आपको अच्छे तरीके से बता दूंगा। वो लड़की तुम्हें साईं क्यों कह रही थी और उसने फ़ोन पर यही कहा था कि ये तुम्हारा बेटा है। मैं कैसे मान लूँ कि ये तुम्हारा बेटा नहीं? आपकी मालूमात के लिए यही काफ़ी है कि ये मेरा नहीं, राहील ताया का बेटा है। वजाहत, जो पीछे खड़े होकर दोनों की बातें सुन रहा था, वो भी इस बात पर हैरान हुआ, जबकि आन तो और ज़्यादा हैरान हो गई। ऐसा कैसे हो सकता है? तुम झूठ बोल रहे हो ना? नहीं आन, मैं झूठ नहीं बोल सकता। राहील ताया ने यहाँ शादी कर रखी थी शहर में, पिछले 12 साल से। उनकी बीवी वफात पा चुकी है और ये बेटा है उनका।
मगर राहील ताया ने किसी को नहीं बताया और ना ही अपने बेटे को अपनाया है, जिसकी वजह से आज उनका बेटा बहुत ज़्यादा बीमार है। मैं उसको अस्पताल लेकर गया था, वहाँ नाम अपना लिखवाया था। जिस लड़की की कॉल मुझे सुबह आई थी, उसको ताया जान ने इस बच्चे की आया के तौर पर रखा है। ये हमारी हवेली का वारिस है, जैसे सालार और मैं कैसे इसे हवेली से दूर रख सकता हूँ? ले आया हूँ इसे मैं साथ। क्या मैंने गलत किया? ये मासूम है, पूरे 1 माह से बीमार है। क्या इसे माँ की ज़रूरत नहीं? आप इतनी बेहिस कैसे हो सकती हैं? अपनी आने वाली औलाद का सोचें, ये भी तो किसी की औलाद है ना। आन खामोशी से आगे आई और मीर के हाथ से इस बच्चे को लेकर देखा। बच्चे की शक्ल हूबहू राहिल शाह की तरह थी। आन ने उस बच्चे के माथे पर हाथ लगाया तो बच्चे का माथा अभी भी गर्म था, जबकि बच्चा बहुत ज़्यादा कमज़ोर था। तुमने मुझे ये बात पहले क्यों नहीं बताई? पहले मुझे यकीन नहीं था कि ये राहील शाह का बेटा है, मगर डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट से साबित हो गया है कि ये शाह खानदान बेटा है। मुझे दुख हुआ, अगर ताया को शादी करनी थी तो अम्मू को बताकर कर लेते। एक मासूम लड़की की ज़िंदगी को क्यों तबाह किया? तुम जानती हो, उनकी बीवी उनका इंतज़ार करते करते ही इस दुनिया से चली गई। आन की गोद में उठाया हुआ बच्चा शिद्दत से रोने लग गया। आन को समझ नहीं आया कि क्या करे। फिर खामोशी से इस बच्चे को अपने सीने से लगाया और चुप करवाने लगी। इस बच्चे को माँ की बेहद ज़रूरत है। मैं नहीं जानता कि आप इसे अपनाएंगी या नहीं, मगर मैं चाहता हूँ कि इसे हवेली लेकर जाऊँ, इसे इसका जायज़ मकाम दूँ। अगर हवेली वालों ने इसे कबूल ना किया तो क्या आप इसे कबूल करेंगी? अपना बेटा बनाएंगी? बहुत मासूम है ये, मैं कैसे इसे ऐसे ही छोड़ दूँ? देखो कैसे रो रहा है। अगर हवेली वाले इसे कबूल नहीं करते तो कोई बात नहीं, हम अपने आने वाले बच्चे के साथ इसे भी अपना बेटा बनाएंगे। इसे कमरे में ले जाइए, इसे सर्दी लग रही है, इसे नमूनिया हुआ था। मैं इसका सामान लेकर आया हूँ साथ। आप इसे दूध पिला दें। साले साहब आए हुए हैं, उनसे ज़रा निमट लो। आपका हिसाब बाद में होगा आन। आन को कमरे में भेज कर ये वजाहत की तरफ आया। कैसे हैं साले साहब? मैं आन को लेने आया हूँ। तुमने बहुत सताया है मेरी आपा को मीर। मैंने आपकी आपा को नहीं सताया, एक गलत फहमी हो गई थी हमारे बीच, मगर अब सब ठीक है। उम्मीद है आपको सब पता चल गया होगा। नहीं मीर, मैं आपा को ले जाने आया हूँ। नहीं वजाहत लाला, कहा ना मैंने आपसे, आन को नहीं भेजूंगा आपके पास। आन की तबीयत ठीक नहीं है, उन्होंने सुबह से खाना भी नहीं खाया। मैं जानता हूँ कि आन बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हैं। जब तक मैं उनके पास ना हूँ वो अपना ख्याल नहीं रखती। मैंने कहा ना वजाहत लाला कि हमारे बीच गलत फहमी थी, वो दूर हो गई है। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं अपनी बीवी को कभी धोखा नहीं दे सकता। मैं अपनी जान दे सकता हूँ, मगर आन को कभी धोखा नहीं दूंगा। मगर आज मेरी बहन की आंखें नम थीं, क्या पता कल को क्या सलूक हो उसके साथ। ऐसा कुछ नहीं है, मैं गारंटी देता हूँ। आन बहुत पॉजिटिव हैं हमारे ताल्लुक के बारे में। आज आन का रिएक्शन इसी बात का नतीजा है। आन कल तक ठीक हो जाएंगी, मुझे उम्मीद है। आप खाना खाएं आराम से हमारे साथ। आप जितने दिन रहना चाहें हमारे साथ रहें। बहनों के घर रहा नहीं जाता। ये पुरानी रस्म है लाला, आप मेरे साले होने से पहले कज़न भी तो हैं ना। नहीं, मुझे गांव के लिए निकलना है सुबह, यहाँ इस्लामाबाद में एक काम भी है। मैं रात को वो करके सुबह होते ही गांव के लिए निकल जाऊंगा। ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। मैं बुलाता हूँ आन को, फिर डिनर करते हैं। महरू सुबह से यहाँ वहाँ फिर रही थी। दादी साहब उसकी हरकतें काफ़ी दिनों से नोट कर रही थीं। ये वजाहत से बहुत ज़्यादा भागती थी। की हो गया है कुड़िए, सुबह ने तू चक्कर ला ला के मेरा सर फेर देता है। दादी साहब ने महरू से पंजाबी में बात की। हाय दादी, ना बोला करें इतनी गाढ़ी पंजाबी मेरे साथ। आपका पोता ना कई दिनों से गायब रहने लगा है। आए दिन शहर के चक्कर, मुझे तो लगता है दादी किसी लड़के का चक्कर है। हाय हाय, शोहर का नाम तो इज्जत से लिया कर। एक हमारा वक्त था, शोहर के सामने भी घूंघट करते थे। नाम नहीं लिया था हमने कभी तुम्हारे दादा मरहूम का। फिर भी इतने बच्चे होते थे औरतों के इस वक्त दादी। अब तो एक भी मुश्किल से आता है। मेहरू ये बात करके दादी के नज़दीक से हट गई। ठहर ज़रा, मुझ बूढ़ी से ऐसी बातें करती है।
ابھی تو میں نے ایسی ویسی باتیں کی ہی نہیں دادی صاحب، ابھی تو آپ کی دادا کی لو سٹوری سننی ہے۔ دادی صاحب کا چپل تھا اور مہرو کی دوڑ۔ مہرو کی شرارتوں کی عادت ہو چکی تھی سب حویلی والوں کو۔ مہرو سیڑھیاں چڑھ کر وجاہت کے کمرے میں گھس آئی۔ آج ذرا لاڈ صاحب کے کمرے کی تلاشی تو لوں، ضرور لڑکیوں کے نمبر چھپا کر رکھے ہوں گے۔ مہرو نے کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے اپنے اور وجاہت کے نکاح کی تصویر نظر آئی تھی اسے۔ اچھا، تو میری تصویر لگا رکھی ہے۔ مہرو وجاہت کی الماری کھول کر کھڑی ہو گئی۔ الماری کی تلاش کے بعد مہرو ڈریسنگ کے پاس آئی۔ ڈریسنگ ٹیبل کا ایک دراز مہرو نے جیسے ہی کھولا اسے ٹوٹی ہوئی چوڑیاں ملیں۔ یہ چوڑیاں مہرو نے نکاح والے دن پہنی تھیں اور کچھ پہنتے وقت ٹوٹ گئیں تو انہیں شیشے پر چھوڑ دیا تھا اس نے، یعنی چودھری صاحب نے مہرو کی چوڑیاں سنبھال کر رکھی تھیں۔ مہرو گنگناتے ہوئے وجاہت کے پرفیوم ضائع کر رہی تھی۔ اتنے میں بالکنی کا دروازہ کھلا اور وجاہت اندر آیا۔ مہرو کے ہاتھ سے پرفیوم گر کر ٹوٹا اور اس کے پاؤں پر لگا۔ مہرو! وجاہت فوراً سے اس کے پاس آیا۔ مہرو کے پاؤں سے خون بہہ رہا تھا۔ ماما، لالا، ارسلان کا نام بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ مہرو، بیٹھو۔ مہرو کو بیڈ پر بٹھا کر اس نے مہرو کے پاؤں کو دیکھا جہاں کافی گہرا کٹ لگ گیا تھا۔ کچھ نہیں ہے گڑیا، ابھی پٹی کروں گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وجاہت فوراً سے الماری سے فرسٹ ایڈ باکس لایا اور مہرو کے پاؤں کے پاس بیٹھا۔ مہرو سسکیوں سے رو رہی تھی۔ یہ بچپن سے اتنی ہی لاڈلی تھی سب کی، ذرا سی چوٹ پر گھر سر پر اٹھا لیتی تھی یہ۔ وجاہت نے کانچ نکالا تو مہرو کا حال اور برا ہو گیا۔ رو رو کر مہرو کی آنکھیں سوج گئی تھیں۔ تھوڑی دیر پہلے ہنستی ہوئی مہرو کو وجاہت کی اپنی ہی نظر لگ گئی تھی۔ پٹی کر کے وجاہت مہرو کے پاس بیٹھا تو وجاہت نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ مہرو اس کی شرٹ پکڑ کر رونے لگ گئی۔ کچھ بھی نہیں ہوا، دیکھو پٹی ہو گئی ہے، مجھے لالا کے پاس جانا ہے۔ وجاہت کو مہرو کی بچوں جیسی بات سن کر ہنسی آئی۔ کیوں؟ میرے لالا ہیں وہ، آپ کو کیا؟ آپ گندے ہیں بہت، میری باتیں چھپ کر سن رہے تھے۔ اگر آپ نہ آتے تو مجھے چوٹ بھی نہ لگتی۔ مہرو سوں سوں کرتی وجاہت سے الگ ہوئی اور روتے ہوئے بولی، سوری یار، آئندہ میری مجال اس کمرے کی مالک کمرے میں آئے اور میں سے کچھ کہوں۔ مجھے باہر جانا ہے، آؤ میں لے جاؤں۔ وجاہت اس کو اپنے سہارے باہر لایا۔ ویسے آئندہ اگر میرے کمرے میں آنے کا پروگرام ہو تو مجھے بتا دینا، میں تمہاری حفاظت کے انتظامات کر دوں گا۔ مجھے کوئی ضرورت نہیں آپ کے کمرے میں آنے کی، میں تو ویسے ہی آپ کے کمرے میں آئی تھی۔ تمہارا حق ہے میری ہر چیز پر، یوں شرماؤ تو مت، اب چلو۔ وجاہت اسے سیڑھیوں سے نیچے اتارنے لگا جب ارسلان کی آواز آئی، مہرو گڑیا کیا ہوا؟ وجاہت کے ہاتھ سے مہرو کا ہاتھ لے کر ارسلان نے فوراً تھام لیا۔ مجھے چوٹ لگ گئی لالا، پرفیوم کی بوتل میرے پاؤں پر گری۔ گڑیا تو خیال کرنا تھا نا، پٹی کس نے کی؟ وجاہت نے۔ شکریہ وجاہت، میں جاتا ہوں اپنی مہرو کو۔ ارسلان نے مہرو کا ہاتھ تھاما۔ وجاہت اسے بھائی کے ساتھ نیچے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ پاگل لڑکی نے خود کو تیزی کے چکر میں چوٹ لگا لی۔ المیر کمرے میں آیا تو شاہان سو چکا تھا۔ سو گیا بیبی؟ ہاں بہت رویا ہے، چپ نہیں ہوتا تھا، میں نے بہت مشکل سے سنبھالا ہے اسے میر۔ ٹھیک ہو جائے گا سب، کل ہم حویلی جائیں گے، آپ کی گود بھرائی کرنی ہے۔ ابھی تو تیسرا مہینہ ہے، تمہیں ابھی سے فکر لگ گئی۔ میر نے اپنا ایک ہاتھ آن کے پیٹ پر رکھا اور جھک کر پیار کیا۔ بیبی کا بہت ویٹ ہے بابا کو، پتہ نہیں میری خواہش پوری ہوگی یا نہیں، بیٹا ہوگا یا بیٹی؟ ہو سکتا ہے دونوں ہوں۔ میر نے آن کی طرف دیکھا جو سائڈ ٹیبل کے دراز سے ایک فائل میر کے آگے رکھتے ہوئے بولی، 3 دن پہلے ڈاکٹر کے پاس گئی تھی نا میں، میرے بغیر چلی گئی تھی آپ؟ آپ سے اب بھی ناراض ہوں میں، صبح والی بات کا حساب بھی ابھی باقی ہے۔ اس فائل میں جو ہے نا وہ آپ کی ساری ناراضگی دور کر دے گا شاہ جی۔ میر نے فائل کھولی۔ اندر آن کی الٹرا ساؤنڈ رپورٹ تھی۔ میرے بچے، جڑواں بچے ہیں میرے۔ آن نے سر ہلایا۔ بہت شکریہ آپ کا آن، بہت شکریہ، زندگی کا سب سے بڑا تحفہ ہے یہ۔ ہو سکتا ہے 2 بیٹیاں ہوں یا 2 بیٹے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہو۔
مجھے تو بیٹیاں چاہیے آن المیر شاہ جیسی. مجھے بیٹے چاہیے المیر نائل شاہ جیسے. جی نہیں، دیکھنا میری شہزادیاں آئیں گی، پیارے پیارے فراک پہنا کریں گی، ہر وقت میرے ساتھ رہیں گی، چھوٹی سی نازک سی. تم سنبھالنا بھی خود انہیں، میں تو نہیں سنبھالوں گی، مجھ سے تو بچے نہیں سنبھالے جاتے. آپ ابھی سے گھبرا گئی آن، ہمارے تو ڈھیر سارے بچے ہوں گے. سالار کو ڈھیر سارے بھتیجے اور بھتیجیاں چاہیے. یہ سالار کی نہیں، سالار کے بھائی کی خواہش ہے. تو غلط ہے کیا؟ میں نے تو بچوں کے کمروں کا بھی سوچا ہے، آپ کی گود بھرائی بہت دھوم دھام سے کریں گے. میر، میں چاہتی ہوں ہم گود بھرائی نہ کریں. لوگ حسد کرتے ہیں بہت دوسروں کی خوشیوں سے. ہم بچوں کے آنے کے بعد ان کا عقیقہ کر لیں گے، تب تم دل کے سارے ارمان نکال لینا. جی نہیں، ہم گود بھرائی کریں گے، صرف گھر کے لوگ ہوں گے سب. میں چاہتا ہوں ہر پل ہمارے لیے یادگار ہو. میر، تمہیں پتہ ہے آج صبح میں کتنا ڈر گئی، مجھے لگا تم کبھی میرے پاس نہیں آؤ گے. تمہاری خاطر صرف اس حویلی میں ہوں، تمہارے ساتھ ہی میرا سب کچھ ہے. تم اگر مجھے. میر نے آن کے گلابی ہونٹوں پر ہاتھ رکھا اور اسے بڑھ کر سینے سے لگایا. جو ہو گیا وہ ہو گیا، آپ مجھ سے ہر قسم کی بات پوچھ سکتی ہیں، آپ کو حق ہے. مگر اعتبار بہت ضروری ہوتا ہے کسی بھی رشتے میں. میں کبھی آپ کو دھوکہ نہیں دوں گا. جو راحیل تایا نے کیا میں کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. کبھی میری محبت پر شک مت کریے گا، میں آپ کے ساتھ ہمیشہ مخلص ہوں. میر نے آن کی بے داغ پیشانی پر بوسہ دیا. شاہان کے رونے کی آواز پر دونوں چونک گئے. میر، آپ کا بھائی رو رہا ہے. یار، ایک تو اتنے چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں میرے. عجیب ہے نا، میرے بچوں اور میرے بھائیوں میں فرق ہی نہیں ہوگا. اچھا ہے نا، ایک گھر میں رہیں گے تو سب ٹھیک رہے گا. میر شاہان کو چپ کرواتا رہا جبکہ آن اسے دیکھ رہی تھی. چودھری حویلی میں سب لوگ کہیں جانے کی تیاری کر رہے تھے. مہرو کمرے سے نکل کر آئی اور سب کو تیار ہوتے دیکھا. اس نے سب سے حیرانی سے پوچھا کہ اس لمحے رات کے وقت یہ سب لوگ کہاں جانے کی تیاری کر رہے ہیں. ارسلان جو پیچھے کھڑا تھا اس کے پاس آیا اور سرگوشی میں بتایا. زہرا کے والد کی وفات ہو گئی ہے، ہم وہاں جا رہے ہیں. تم جانتی تو ہو نا کہ زہرا کا کوئی قریبی رشتہ دار نہیں ہے، سارا انتظام ہمیں ہی کرنا ہے. زہرا کے والد کی وفات ہو گئی اور مجھے کسی نے بتایا بھی نہیں. انکل تو بیمار تھے نا، مجھے بتا دیا ہوتا تو میں زہرا کے پاس کچھ عرصے کے لیے رہنے چلی جاتی. میں بھی ساتھ آؤں گی، رک جائیں. مہرو، تمہیں ساتھ لے کر نہیں جائیں گے ہم. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم زہرا کو اپنے پاس ہی لے کر آئیں گے. ہم نہیں چاہتے کہ وہ اب اکیلی ماں کے ساتھ رہے. زہرا کی والدہ بھی بیمار ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ دونوں ماں بیٹی کو ساتھ لے آئیں. دادی صاحب، میری دوست ہے وہ، اسے اس وقت میری سخت ضرورت ہے، مجھے جانے دیں. تمہیں تو چوٹ بھی لگی ہوئی ہے، کیسے رہو گی وہاں؟ کوئی بات نہیں، وجاہت میں چلی جاؤں گی، آپ پریشان مت ہو. بخار ہے تو کیا ہوا، میری دوست کو اس وقت میری ضرورت ہے. اور میری بھابھی بھی تو ہے نا وہ. اگر میں اس وقت زہرا کے ساتھ موجود نہ ہوئی تو ہماری دوستی کا کیا فائدہ؟ ٹھیک ہے بیٹا، تیار ہو جاؤ. بڑے بابا نے مہرو کے سر پر ہاتھ رکھا. یہ لوگ شہر میں پہنچے تو زہرا کے گھر سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں، ساتھ ہی مہرو لوگوں کا پرانا گھر تھا. یہ لوگ جیسے ہی اندر گئے زہرا بھاگ کر آئی اور مہرو کے گلے لگ گئی. سب ٹھیک ہو جائے گا زہرا، بس اب تم نے انکل کے لیے دعا کرنی ہے. مجھے امید ہے کہ تم حوصلہ رکھو گی. تم اگر ہمت ہار جاؤ گی تو آنٹی کو کون ہمت دے گا؟ زہرا، آج میرے سر سے سائبان اٹھ گیا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ مجھے تپتے صحرا میں چھوڑ دیا گیا ہے. کیا کروں، میرے والد جا چکے ہیں، وہ کبھی نہیں آئیں گے. یہ بہت مشکل وقت ہے میرے لیے مہرو، مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. سب ٹھیک ہو جائے گا زہرا، میں ہوں نا. دیکھو ارسلان بھائی بھی ہیں، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں، تم پریشان مت ہو، میں ہوں یہاں پر. مہرو اسے ساتھ لیے اس کے والد کی چارپائی کے پاس آئی. وقت گزرنا ہوتا ہے جو گزر جاتا ہے. یہ لوگ اسی گھر میں کچھ عرصے کے لیے رہے. دادی اماں اور بڑے بابا جا چکے تھے، جبکہ مہرو، اس کی والدہ، والد اور ارسلان اپنے گھر میں رہ رہے تھے اور روز زہرا لوگوں کے پاس آتے. آج 10 دن بعد زہرا کی والدہ سے خاموشی سے جمیل نے زہرا کی رخصتی کی بات کی. وہ چپ چاپ مان گئیں کیونکہ اب کوئی سہارا نہیں تھا. وہ زہرا کے ساتھ جانا نہیں چاہتی تھیں، مگر جمیل نے ان کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ وہ ان کی بہن ہیں
اپنے دوست کے بعد ذمہ داری بنتی ہے جمیل کی کہ ان کی بیٹی اور بیوی کا خیال رکھیں۔ حویلی میں انہیں بالکل بہن کی طرح سمجھا جائے گا۔ زہرا سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کی رخصتی ایسے ہوگی۔ خاموشی سے زہرا آ کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس کے ساتھ ہی مہرو بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ اگلی سیٹ پر ارسلان بیٹھا ہوا تھا، جو بار بار دیکھ رہا تھا کہ زہرا مسلسل رو رہی ہے۔ زہرا، آپ کو حوصلہ کرنا ہوگا، سب ٹھیک ہے، ہماری رخصتی ہو رہی ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں آپ کے والد کے غم میں شریک نہیں ہوں۔ یہ رخصتی آپ کی حفاظت کے لیے بہت زیادہ ضروری تھی۔ آپ خاموش ہو جائیے، مجھے آپ کا رونا تکلیف دیتا ہے۔ مہرو نے بہت مشکل سے زہرا کو چپ کروایا۔ رات گئے یہ لوگ حویلی میں پہنچے۔ زہرا کو ارسلان کے کمرے میں پہنچا دیا گیا، جبکہ اس کی والدہ کو ایک کمرہ حویلی میں دیا گیا جو بہت خوبصورت تھا، اور ان کے کمرے میں ایک ملازمہ بھیجی تھی، شائستہ بیگم نے، جس نے پورے کمرے میں ان کا سامان رکھا۔ زہرا خاموشی سے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے والد کی وفات کو 10واں دن تھا۔ یہ دن ایسے تھے جیسے عذاب۔ اس کو لگتا تھا کہ زندگی ختم ہو گئی ہے۔ اس کے فوراً بعد ہی رخصتی ہو جانا اس لیے بہت زیادہ غیر متوقع بات تھی۔ ارسلان خاموشی سے کمرے میں آیا اور آ کر اپنی گھڑی اتاری۔ زہرا، ریلیکس ہو جائے، میں جانتا ہوں اس وقت آپ بہت زیادہ غم سے گزر رہی ہیں۔ یقین جانیے، میں اتنا بے حس نہیں ہوں کہ آپ اپنی خوشیاں کسی کے غم پر مناؤ۔ آپ ریلیکس ہو جائیں۔ آپ جب تک سنبھل نہیں جاتی، ہم اپنے رشتے کو آگے نہیں بڑھائیں گے۔ میں آپ کا دوست بھی تو ہوں۔ سب سے پہلی بات، ہم بچپن سے ساتھ ہیں۔ زہرا، آپ کو مجھ سے ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ جب تک آپ خود کو ریلیکس فیل نہیں کرتی، میں آپ کو وقت دوں گا۔ بہت شکریہ ارسلان، یہ رشتہ میرے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ مجھے تھوڑا سا وقت چاہیے سمجھنے کے لیے، شاید 2 ماہ یا 3 ماہ۔ آپ کو مایوس نہیں کروں گی میں، مگر ابھی میرے دل میں بہت زیادہ غم ہے۔ جن کے والدین اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، ان پر جو بیتتی ہے شاید ہی کوئی سمجھ پائے۔ میں جانتا ہوں زہرا، آپ کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انکل میرے بھی تو کچھ لگتے تھے نا۔ بچپن سے انہوں نے ہمیں ہمیشہ اپنا بیٹا ہی مانا ہے، تو کیا وہ تو میرا فرض نہیں بنتا کہ میں ان کی ذمہ داریاں نبھاؤں؟ آپ آرام سے ریلیکس ہو کر کھانا کھائیں۔ میں ملازمہ سے کہتا ہوں کھانا لے آئے۔ ملازمہ کھانا لائی۔ ارسلان نے ٹرے زہرا کے آگے رکھی اور خود بھی بیٹھ گیا۔ اپنے ہاتھوں سے اس نے زہرا کو کھانا کھلایا۔ لائٹ آف کر کے یہ زہرا کی طرف آیا۔ اس کے لیٹنے کے ساتھ ہی ساتھ ہی لیٹ گیا۔ زہرا ارسلان کے سینے پر لگ کر ڈھیر سارا روئی۔ ارسلان اس کے بال سہلاتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد زہرا سو گئی تو ارسلان نے اسے سینے میں سمویا اور خود بھی آنکھیں بند کر لیں۔ چودھری حویلی میں صبح ناشتے کے وقت سب لوگ اکٹھے ہوئے تھے۔ ان میں زہرا اور اس کی والدہ بھی شامل تھے، مگر ایک خاص انسان ان میں موجود نہیں تھا۔ مہرو ملازمہ جو ناشتہ لگا رہی تھی، مہرو کے بارے میں وجاہت نے اس سے سوال کیا، تمہاری چھوٹی بیبی کہاں ہے؟ ناشتے پر کیوں نہیں آئی؟ چودھری صاحب، انہیں بڑا تیز بخار ہے جی، صبح سے ہی کمرے میں بند ہیں۔ دودھ منگوایا تو مجھ سے 7 گولی لی، مگر ان کے سر میں بہت زیادہ درد ہے۔ پہلے بتانا تھا نا، میں جاتا ہوں کمرے میں، دیکھتا ہوں، تم لوگ سارے ٹھہر جاؤ۔ بیٹی بیمار مجھے معلوم ہی نہیں۔ جمیل اٹھے، لیکن ان کے پیچھے وجاہت، ارسلان اور زہرا بھی اٹھ گئے۔ ارے بیٹا، تم لوگ ناشتے کے لیے بیٹھو، میں خود دیکھ کر آتا ہوں مہرو کو۔ ارسلان اور زہرا کو زبردستی جمیل نے بٹھا دیا، جبکہ وجاہت نے جمیل کو منع کر دیا کہ وہ ساتھ ہی جائے گا۔ یہ لوگ جیسے ہی مہرو کے کمرے میں داخل ہوئے، انہیں مہرو کمرے میں لیٹی ہوئی نظر آئی، جسے تیز بخار تھا اور خوبصورت چہرہ بخار کی حدت سے شدید سرخ ہو چکا تھا۔ مہرو میرا بچہ، کیا ہو گیا ہے؟ جمیل نے مہرو کو جگانے کی کوشش کی، مگر مہرو نیم غنودگی میں تھی۔ چچا، مجھے لگتا ہے ہمیں ڈاکٹر کو بلانا چاہیے۔ میں ڈاکٹر کو بلاتا ہوں، آپ مہرو کے پاس ہی رہیں۔ اتنا تیز بخار ہے پاگل لڑکی کو، اور ہمیں بتایا بھی نہیں۔ وجاہت نے ڈاکٹر کو کال کر کے بلایا۔ ڈاکٹر جیسے ہی آیا، اس نے مہرو کو نیند کا انجیکشن اور ساتھ بخار اترنے کے لیے دوائیاں دے دی تھیں، جس سے مہرو سو گئی۔ سب گھر والے مہرو کے کمرے میں ہی تھے۔ ڈاکٹر، کوئی پریشانی کی بات تو نہیں ہے نا؟ ارے نہیں، ان کو شاید سردی لگ گئی ہے، اس وجہ سے بخار ہو گیا۔ آپ تھوڑا دھیان رکھیں گے تو بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔
परेशानी की कोई बात नहीं, दवाइयाँ दवाइयाँ लिख दी हैं, आप मँगवा लें और उन्हें वक़्त पर दें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर, आइए मैं आपको बाहर तक छोड़ दूँ। अरसलान डॉक्टर को बाहर छोड़ने के लिए गया। जमील और ज़ैनब दोनों अपनी बेटी के आस-पास ही बैठे हुए थे और उसके सर पर पट्टियाँ रख रहे थे। कि कितनी नाज़ुक है ना हमारी बेटी जमील, इसकी शादी हो जाएगी तो हम क्या करेंगे? हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इसने बड़ा दूर जाना है। यही हमारे पास तो होगी और सबसे बड़ी बात वजाहत हमारा अपना बेटा है। हमें किसी चीज़ की परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं। घर में भाई है, इसके भाभी है, दोनों इससे बहुत मोहब्बत करते हैं। हमारी बेटी बहुत खुशकिस्मत है ज़ैनब। आप सही कहते हैं, इसने मुझ जैसी किस्मत नहीं पाई। इसने अपनी जवानी और बचपन से ही हमेशा प्यार समेटा है। मुझे खुशी है कि ये आपकी बेटी है जमील। आप जैसे शख्स ने अपनी बेटी को बहुत मजबूत बनाया है। हर कदम पर अपनी बेटी का साथ दिया है और मुस्तकबिल में इसका शौहर भी तो कितना अच्छा है ना। इंसान के नेक आमाल ही उसकी औलाद के काम आते हैं। ज़ैनब, हम खुदा हमेशा हमें नेक आमाल करने की तौफीक दे, ताकि हमारे बच्चे भी नेक आमाल करते रहें। आपको मालूम है कि मुझे ज़ोहरा की बहुत फ़िक्र है, बच्ची ना जाने सँभलेगी या नहीं। ठीक हो जाएगा सब, ज़ोहरा की वालिदा भी ठीक हो जाएँगी। हम उन्हें घर जैसा ही महसूस करवाएँगे। रही बात ज़ोहरा की तो अरसलान उसे खुद ही देख लेगा। आप जानते तो हैं ना अरसलान की नेचर को, बहुत अच्छे से समझता है वो हालात को। ठीक कहती हो तुम, बस 2 माह गुज़र जाएँ तो दोनों का वलीमा कर दूँगा। मेरी ख़्वाहिश है कि मेहरू की शादी भी साथ ही हो अपने भाई के। मगर जमील, हमने तो यही सोचा था ना कि इसकी पढ़ाई ख़त्म हो जाए तो फिर शादी करेंगे। बेटियों का फ़र्ज़ जितनी जल्दी अदा हो जाए उतना बेहतर है। वैसे भी वजाहत मेहरू की पढ़ाई में कभी रुकावट नहीं बनेगा। देखो ना, इसे खुद कॉलेज छोड़कर आता है। उसने मुझसे वादा किया है, बल्कि कल कह रहा था, आप मेहरू की शादी मुझसे कर दें, मैं नहीं चाहता कि मेहरू को दूर रख कर मैं वक़्त ज़ाया करूँ। मैं चाहता हूँ कि मेहरू मेरे पास रहे, मुझे समझे। मेरे पास रहेगी तो मैं बहुत अच्छे से इसका ख़्याल रखूँगा। जैसे आपकी मर्ज़ी है जमील, मेहरू को बता दीजिएगा ताकि ये खुद को तैयार कर ले। मुझे खुशी होगी कि हमारी बेटी घर में हमारी आँखों के सामने ही होगी। आप मेहरू का ख़्याल रखें, मैं आता हूँ। जमील बाहर चले गए जबकि मेहरू के सर पर पट्टियाँ रखती ज़ैनब बहुत खुश थी। आन और अलमीर हवेली की दहलीज पार करके आए थे। दोनों के हाथ में शहान उठाया हुआ था। आन को सोफे पर बिठाकर मीर ने नौकर से कहा कि घर वालों को बुलाए। मीर और आन की आमद का सुनते ही सब फौरन आ गए। बड़े शाह मीर की आमद से बहुत ज़्यादा खुश थे। हमारा बच्चा आ गया, कितना इंतज़ार करवाया तुमने। इख्तलाफात जितने भी हों, बड़े शाह मीर से बहुत मोहब्बत करते थे। बेजी भी इन दोनों से मिली। ताया जान कहाँ पर हैं? अलमीर शाह ने अलीज़ा शाह से पूछा। बेटा आ रहे हैं, वो अम्मू से तो मिल लो। ये बच्चा तुम्हारे हाथ में किसका है? अलीज़ा ने मीर से पूछा। राहील ताया का बेटा है। मीर की बात पर सबके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। बेटा, मजाक कर रहे हो ना? अम्मू, मेरा और आपका किस बात का मजाक? राहील ताया ने शादी कर रखी थी, ये बच्चा इनका ही बेटा है। मीर, ये कैसा मजाक कर रहे हो? अम्मू का हाल तो देखो। माँ, मैं सच कह रहा हूँ। अम्मू, मीर ताया ने 12 साल पहले शहर में एक यतीम और बेसहारा लड़की से शादी की थी। 4 माह पहले उनका बेटा पैदा हुआ था। ताया जान की दूसरी बेटी बीवी का इंतकाल हो गया है। ताया जान ने इस छोटे से बच्चे को आया के रहमो करम पर छोड़ दिया था। मीर, क्या सच में तुम्हारे ताया ने दूसरी शादी की थी? बड़े शाह जो खामोश बैठे थे मीर से पूछ पड़े। जी दादा जान, शाहान ताया का बेटा है। इस हवेली का ये भी वैसे ही वारिस है जैसे मैं। राहील और नायल हवेली में दाखिल हुए। लाउंज में आकर राहील की नज़र जैसे ही आन की गोद में अपने सोए हुए बेटे पर पड़ी, उनके पाँव के तले से ज़मीन निकल गई। कैसे हैं ताया जान? ज़रूर हवेली में हुए नए इजाफे ने आपको परेशान कर दिया होगा। क्या बकवास कर रहे हो तुम? राहील शाह बौखला गए। मैं तो आपको हकीकत बताने की कोशिश कर रहा हूँ हवेली वालों को। कौन सी हकीकत? मीर, अपने ताया जान से यूं बात मत करो बेटा, क्या तुम सब तमीज़ भूल गए हो? मैं तमीज़ तहज़ीब नहीं भूला बाबा, आप अपने भाई से पूछें जिन्होंने एक मासूम की ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी।
आज سے 12 سال پہلے اگر یہ کسی لڑکی سے شادی کر ہی چکے تھے تو اسے حویلی کیوں نہ لائے؟ ہمارے خاندان میں خاندانی بیوی ایک ہی ہوتی ہے میر، بڑے شاہ کی آواز لاؤنج میں گونجی۔ معاف کریے گا دادا جان، مگر خاندانی بیوی کون ہوتی ہے؟ کیا وہ انسان کے بجائے پری ہوتی ہے جو اسے خاندانی ہونے کا خطاب دیا جاتا ہے؟ جس لڑکی سے تایا جان نے شادی کی تھی وہ بھی تو انسان تھی، خاندانی تھی وہ بھی ہماری طرح۔ امو آگے آئی اور راہیل کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ کیوں کیا آپ نے ایسا؟ کیا میرے پیار میں کوئی کمی رہ گئی تھی؟ سب کچھ دیا میں نے اپنا اس خاندان کو۔ یہ حویلی میری بیٹی کی موت کی گواہ ہے۔ ارے آپ تو بزدل ہیں، اپنی بیٹی کے قاتل کو سزا نہ دے پائے، آج دوسری شادی کر لی۔ میں بھی کس سے سوال کر رہی ہوں؟ حویلی کے وارث سے۔ اس حویلی میں سب ایک جیسے ہیں۔ امو جان، آپ کے شوہر نے بے وفائی کی ہے۔ شاہان کی ماں چھوٹی تائی کا کوئی قصور نہیں تھا، وہ اس دنیا میں اکیلی تھی۔ تایا جان نے اس بات کا فائدہ اٹھایا اور آخر وہ دنیا سے ان کی بے وفائی کے ساتھ ہی چلی گئی۔ میر کی آواز سب سن رہے تھے مگر بالکل خاموشی ہو گئی حویلی میں کچھ لمحوں کے لیے۔ شاہان کے رونے کی آواز نے سب کو متوجہ کیا، آن اسے چپ کروا رہی تھی۔ امو چلتے ہوئے آن کے پاس آئی اور شاہان کو اس کے ہاتھ سے لیا۔ تمہاری بہن بھی مر گئی تمہارے بزدل باپ کی وجہ سے، اور دیکھو تم بھی اپنا نصیب اس جیسا لکھوا لائے ہو۔ امو نے شاہان کو چپ کرواتے ہوئے اونچی آواز میں کہا، میں اس بچے کو لے رہی ہوں میر، میری بیٹی تو چلی گئی، یہ بھی اگر اس دنیا سے چلا گیا تو میں اپنی بیٹی کو کیا جواب دوں گی؟ وہ کہے گی ماں یہ 3 ماہ کا بچہ بھی تو میری طرح معصوم تھا۔ علیزہ کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ نائل نے راحیل شاہ کو دیکھا جو آپ اپنا چہرہ بھی نہیں اٹھا پا رہے تھے۔ مجھے لگا حویلی والے میری بیوی کو قبول نہیں کریں گے۔ شادی کر ہی لی تھی تو اس لڑکی کا حق تو نہ مارتے، میرا حق تو ہمیشہ سے اس حویلی نے نہیں دیا، اسے ہی کچھ مل جاتا۔ کیسے ظالم انسان ہیں آپ راحیل، یہ کتنا چھوٹا بچہ ہے، آپ نہ صرف میرے گنہگار ہیں بلکہ اس بچے کے باپ بھی۔ امو میری، علیزہ نے آگے آنا چاہا۔ بس علیزہ، آج کوئی بات نہیں، ہماری غلطی ہے خاموش رہنا، اس بچے کو میں پالوں گی، مگر راحیل شاہ کا بیٹا سمجھ کر نہیں، یہ صرف میرے لیے میری اولاد امارہ جیسا ہے، اس کو یہی بتاؤں گی میں کہ اس کا کوئی باپ نہیں، صرف ماں ہے، اس کا نام میں رکھوں گی خود، ارش شاہ۔ میر سمیت سب امو کو دیکھ رہے تھے جو خاموشی سے شاہان جسے خود امو نے ارش کا نام دیا تھا اسے کمرے میں لے جا رہی تھی۔ تایا جان، ساری عمر آپ پر افسوس رہے گا۔ میر آن کے قریب آیا اور اسے اٹھایا۔ علیزہ امو کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ نائل بھائی کے پاس آئے۔ افسوس ہے ادا، آپ نے اچھا نہیں کیا، اگر شادی کر لی تھی تو سب کو بتا دیتے یا امو سے اجازت لیتے، عورت سب کچھ برداشت کر جاتی ہے مگر اپنے شوہر کو بانٹتی نہیں۔ نائل میں مجبور تھا، میری بیوی اینا کے والدین اس دنیا میں نہیں تھے، بہت چھوٹی تھی وہ 20 برس کی، اسے حفاظت کے لیے اپنایا تھا میں نے۔ بس کریں ادا، مرد کبھی مجبور نہیں ہوتا، آپ بھی نہیں تھے، آپ نے اپنی ایک بھی بیوی کے ساتھ انصاف نہیں کیا، اپنے بیٹے کے ساتھ ہی انصاف کر لیتے۔ نائل یہ کہہ کر چلے گئے۔ بڑے شاہ اور بیجی بھی خاموشی سے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ راحیل سر پکڑ کر بیٹھ گئے کہ کیا ہوگا اب؟